الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ رب ذوالجلال اس پوری کائنات کا اور ہم سب کا تنہا خالق تنہا مالک اور ہم سبھی کا تنہا معبود برحق ہر قسم کی تعریف و توصیف ہر طرح کی حمد و ثنا اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت ہم سب کی ریاضت ہم سب کی بندگی کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے معبود برحق ہے جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے اور جس کی بندگی میں جینے کی کوشش کرنا ہم سب کا فرض اور ہم سب کی ذمہ داری ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر بھیجا جنہوں نے اللہ تعالیٰ کے اس دین اسلام کو ہم اور آپ تک پہنچایا جو دین ہمیں ایک اچھا عقیدہ بھی دیتا ہے عبادتوں کا سب سے بہترین طریقہ بھی سکھاتا ہے معاملات کے سب سے شاندار اور بہترین اصول بتلاتا ہے اور اس دنیا میں جینے کا سب سے اچھا طریقہ جو ہو سکتا ہے اس طریقے پہ ہماری اور آپ کی تربیت کرتا ہے حاضرین جمعہ خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ حضرات کے سامنے جو آیت کریمہ پڑھی اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے ایمان والو انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام چار چیزوں کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا کہ شراب جوا
آستانے یعنی بت اور قسمت معلوم کرنے کے لیے فال نکالنے کے لیے تیروں کا استعمال، رجسن یہ گندگی ہے، من عمل الشیطان یہ شیطانی کام ہے، فاجتنبوہ ایمان والو تم ان چیزوں سے بچ جاؤ، لعلکم تفلحون تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. چار چیزوں کا اللہ تعالیٰ نے تذکرہ فرمایا اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے تین باتوں کا ان کے بارے میں خاص طور پر حکم دیا. پہلے بات تو یہ کہ رجسن کہا، گندگی ہے، یہ پاکیزہ نہیں، پاکیزہ لوگوں کا اس سے رشتہ نہیں ہو سکتا. من عمل الشیطان یہ شیطانی کام ہے، انسان نہیں کر سکتے، چاہے جائے کہ مسلمان کرے. اب جب یہ دونوں چیزیں ہیں تو پھر ایک مسلمان کو کیا کرنا چاہیے؟ اگر کامیاب ہونا ہے تو کامیاب ہونے کے لیے ہم اور آپ کو اس سے بچنا ہے، فاجتنبوہ لعلکم تفلحون اس سے بچو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. حاضرین گرامی، ان چار چیزوں میں سے آج آپ حضرات و خواتین کے سامنے میں ایک اہم مسئلے پر خاص طور پہ گفتگو کرنا چاہتا ہوں. اللہ تبارک و تعالی نے میسر یعنی جوے کو حرام قرار دیا. اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے جوے کو سیدھا سیدھے حرام قرار دیا کہ فاجتنبوہ اس سے بچ جاؤ، اور اللہ تعالیٰ نے کامیاب ہونے کے لیے اسے شرط قرار دیا کہ اگر آپ کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو پھر جوے سے پرہیز کریں. اللہ تعالیٰ نے اس کی قباحت بیان کرتے ہوئے کہا رجسن یہ گندگی ہے، اللہ نے کہا، اور ایک بات اللہ نے کہی من عمل الشیطان یہ شیطان کا کام ہے، شیطانی کام ہے، انسانوں کا، اچھے انسانوں کا، مسلمانوں کا، ایمان والوں کا یہ کام نہیں ہو سکتا. معلوم یہ ہوا کہ اسلامی شریعت کی نظر میں جوا جسے کہا جاتا ہے، سٹہ بازی جسے کہا جاتا ہے، شرط لگا کر پیسے جیتنا جسے کہا جاتا ہے، اسلامی شریعت کی نظر میں ایک حرام اور ناجائز کام ہے، اور مسلمان کو خاص طور پر اس سے بچنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے. حاضرین گرامی، آج آپ حضرات و خواتین کے سامنے اسی جوے کی حقیقت کے بارے میں کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. اسلامی شریعت ہم اور آپ کو یہ بات سکھاتی ہے کہ ایک اچھا مسلمان وہ ہوتا ہے جو اپنی محنت کی روزی روٹی کھاتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابن آدم نے اپنے ہاتھ کی کمائی سے، محنت اور مزدوری کی جو کوشش کی کمائی ہوتی ہے نا، اس سے بہتر کمائی کا لقمہ ابن آدم نے نہیں کھایا. اللہ کے نبی نے ہمیں سکھایا کہ محنت کرو، کوشش کرو، جو کرنا ہے زور لگا کر اپنی محنت کے بل پہ کھانے کی کوشش کرو. اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو حکم دیا. اسی لیے اسلامی شریعت کی نظر میں وہ آدمی جو اپنا پسینہ بہاتا ہے، وہ آدمی جو محنت کرتا ہے، وہ آدمی جو صحیح طریقے سے جائز راستوں پہ رہ کر کام کر کے کماتا ہے، اس کی کمائی بھی اسلامی شریعت کی نظر میں عبادت ہے. اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے نبی نے فرمایا انسان کا محنت کر کے روزی روٹی کمانا اسلام کی نظر میں بہت بڑی عبادت ہے. حضرت کعب ابن عجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، ایک بڑے ہی ہٹے کٹے آدمی نظر آئے، باہر نکلے، صحابہ نے دیکھا تو کہا بھئی بڑے مضبوط نوجوان ہیں، بڑا مضبوط آدمی، بڑی اچھی پرسنالٹی ہے ان کی، کیا ہی اچھا ہو کہ یہ اللہ کی راہ میں نکلیں. اس لیے کہ پہلوان اور طاقت اور آدمی کا میدان میدان جنگ ہے، کیا ہی اچھا ہو کہ یہ اللہ کی راہ میں نکلیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جب صحابہ کی یہ بات سنی تو آپ نے فرمایا کہ اگر یہ جو انسان ابھی نکلا ہے اس لیے نکلا ہے کہ کمائے، اپنے ہاتھ سے محنت کر کے کچھ کمائے جس سے خود کھائے، اور اپنے جو ذمہ داری میں ہیں اپنی اولاد، اپنے والدین کو کھلائے، لوگوں سے مانگنے سے بچ جائے، اگر اس مقصد سے نکلا ہے تو اس کا یہ نکلنا بھی اللہ کی راہ میں نکلنا ہے. اسلام کی نظر میں آدمی کو یہ بات سکھائی گئی ہے کہ آدمی محنت مزدوری کر کے کمائے. لیکن میرے بھائیوں، جوا جو ہے نا، وہ اس تعلیم کے بالکل مخالف سمت پہ آدمی کو لے جانے والا ایک عمل ہے، یہ غلط عادت ہے، یہ غلط لت ہے جو آدمی کو اس راستے سے ہٹا کر لے جاتی ہے. ایک انسان یا تو یہ کہ آدمی علم حاصل کرے، کہ علم حاصل کر کے آدمی ترقی کرتا جاتا ہے تو اپنی علم، اپنی تعلیم کی روزی روٹی وہ کھاتا ہے، کہیں نوکری کر کے کماتا ہے. یہ اسلام کو کہتا ہے کہ آدمی کوئی ہنر سیکھ لے،
آدمی کو ہنر سیکھ لے کہ آدمی اپنے ہنر کی مزدوری کھاتا ہے، اپنی محنت اپنی مزدوری کھاتا ہے. اور تیسری صورت یہ ہو سکتی ہے کہ وراثت میں وہ آبا و اجداد کی چھوڑی ہوئی جائز جائیداد ہو، اس جائیداد سے اس کاروبار سے جو وراثت میں ملا ہے اسی کو آگے بڑھا کر لے جائے تو آدمی ترقی کرتا ہے، چاہے وہ کاروبار ہو چاہے وہ وراثت ملی جائیداد ہو. یہ راستے ہیں کہ اسلام کہتا ہے کہ ان راستوں سے آپ کماؤ. لیکن دنیا کے اندر جوا جو ہے دو قسم کے لوگوں کو اپنی لپیٹ میں لیتا ہے میرے بھائی. وہ لوگ جو علم حاصل نہیں کرتے، کوئی ہنر نہیں سیکھتے، اور اللہ تعالیٰ کا فیصلہ کہ آبا و اجداد کی طرف سے بھی کوئی چیز ان کے پاس نہیں ہوتی. اب جینے کے لیے پیسہ تو چاہیے، جینے کے لیے آدمی کو آمدنی تو چاہیے. اب یہاں ایک ہی راستہ رہتا ہے کہ آدمی انتھک محنت کرے، جس سے علم کی کمی یا پھر ہنر کی کمی یا وراثت میں مال و دولت جائیداد کے نہ ہونے کی کمی جو ہو سکتی ہے وہ محنت کر کے کمائے، مزدوری کر کے کمائے، یہی ایک راستہ رہ جاتا ہے. لیکن شیطان ایسے انسان کے پاس آ کر اس کے دماغ میں وسوسہ ڈالتا ہے کہ تمہیں محنت کرنے کی کیا ضرورت ہے، اس سے زیادہ آسان تو یہ ہے کہ آج 10 روپیہ لگایا کل 100 روپیہ نکل آئے گا، آج 100 روپیہ لگایا کل 1000 روپیہ بن جائے گا، آج 1000 روپیہ لگایا آپ کا نمبر نکل آیا تو لاٹری لگے گی تو ایسے کہ تم کروڑوں کما لو گے، کہاں مزدوری کرتے بیٹھتے ہو. پہلے قسم کے لوگ وہ لوگ ہیں جن کے پاس علم نہیں، صلاحیت نہیں ہے، ہنر کوئی نہیں ہے، یا اپنے آبا و اجداد کی چھوڑی ہوئی جائیداد نہیں، اور محنت کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے، تب جمعے کی طرف جاتے ہیں. اور دوسری قسم کے وہ لوگ ہیں جن کے پاس اللہ کا دیا علم صلاحیت ہوتی جس کے بل پہ وہ کماتے ہیں کما سکتے ہیں، یا پھر اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا ہنر ہوتا ہے جس کے بل پہ وہ کما رہے ہیں یا اور کما سکتے ہیں، یا پھر اللہ کا دیا ہوا آبا و اجداد سے وراثت جائیداد کاروبار تجارت کچھ بھی اللہ نے دیا ہے وہ موجود ہے، لیکن مال کا لالچ اس قدر زیادہ ہے کہ جو ہے وہ کافی نہیں ہوتا. شیطان آ کر یہ وسوسہ ڈالتا ہے کہ یہ ہے، لیکن اس کے مقابلے میں اگر جوے میں پیسہ لگاؤ گے، قسمت آزماؤ گے، لاٹری لگ گئی، قسمت چمک گئی، اچانک کروڑوں کے مالدار ہو جاؤ گے، لاکھوں کے کمائی ہو جائے گی، ہزاروں لوٹ لو گے. یہ دنیا کے دو قسم کے لوگ ہیں جو جوے کی لت میں مبتلا ہوتے ہیں. اور آج یہ بہت بڑا مسئلہ ہے میرے بھائیوں کہ ہم اور آپ جس سماج اور معاشرے میں جیتے ہیں، اس سماج اور معاشرے کے اندر یہ دونوں چیزیں، خاص طور پہ مسلم سماج کے وہ نوجوان، مسلم سماج کے وہ افراد جنہوں نے علم حاصل نہیں کیا، SSLC پاس نہیں کر پاتے ہیں، ہائی اسکول سے آگے نہیں جا پاتے ہیں، یا پڑھ کے اگر SSLC پاس کر بھی لیا تو کوئی اچھی نوکری نہیں تلاش کر پاتے ہیں، اور دوسری طرف ہنر سیکھتے نہیں، یا ہنر سیکھنے اور مزدوری محنت کرنے کے لیے اپنی شان کے خلاف سمجھتے ہیں کہ میں کوئی ہنر سیکھ کر کماؤں اس سے تو میں بہت اونچا ہوں. آدمی ہنر بھی نہیں سیکھتا، اور اللہ کی مرضی کہ ان کے پاس آبا و اجداد کے پاس وراثت میں نہیں ملا کچھ، تو پھر کرتے کیا ہیں؟ بڑی آسان سی راہ لگتی ہے کہ جوئے میں پیسہ لگاؤ اور لگا کر یہاں سے پیسے کمانے لگ جاؤ. آج یہ ہمارے سماج کی بہت بڑی سچائی ہے میرے بھائی. اور مجھے یہ بات پتا چلی کہ ہماری اور آپ کی یہ جو بستی ہے، اس بستی میں جو خرابیاں بڑی تیزی سے آگے بڑھتی جا رہی ہیں، کئی خرابیاں، آج میں صرف ایک کی بات کر رہا ہوں، جو خرابیاں یہاں جڑ پکڑ رہی ہیں اور بلکہ جڑ پکڑ چکی ہیں، حد سے آگے بڑھ رہی ہیں، ان میں سے ایک مسئلہ یہ جو وجوہ ہے، بٹنگ جسے کہا جاتا ہے، شرط لگا کر پیسے جیتنے کا رواج ہے، یہ بڑی تیزی کے ساتھ پھیلتا جا رہا ہے. اللہ کے بندو، رجسن اللہ کے نبی نے کہا، اللہ نے کہا گندگی ہے، رجسن اللہ نے کہا گندگی ہے، یہ جوہ گندگی ہے. من عمل الشیطان کہا، یہ شیطانی کھیل ہے، شیطانی کام ہے، انسان یہ کام نہیں کر سکتے، اور مسلمان تو بدر جاولا یہ کام نہیں کر سکتا. اللہ نے کہا فاجتنبوہ لعلکم تفلحون، کامیاب ہونا چاہتے ہو تو اس سے پرہیز کرو، اللہ تعالیٰ نے کہا. آپ کو معلوم ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو اللہ نے کہا نا کہ رجسن گندگی ہے، اسی کی وضاحت اللہ کے نبی نے ایک اور حدیث میں دوسرے الفاظ میں کی. کیا کہا اللہ کے نبی نے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا من لعب بالنرد شیر فکأنما خلط له يده بلحم الخنزير ودمه. اللہ کے نبی نے کہا اس زمانے میں جوئے کی ایک شکر تھی جسے نرد شیر کہا جاتا تھا. اللہ کے نبی نے کہا جو آدمی اس میں ہاتھ ڈالتا ہے وہ اس میں ہاتھ نہیں ڈالتا، وہ سور کے خون اور گوشت میں اپنے ہاتھ کو ملا لیتا ہے.
فكأنما خلط يده بلحم الخنزير ودمه. اللہ کے نبی نے کہا لفظ خنزیر کا, خنزیر کے خون اور اس کے گوشت میں اپنے ہاتھوں کو اس نے ملا لیا. ہمارا مسئلہ یہ ہے, بے دینی کی یہ حالت ہے, بے علمی کی یہ حالت ہے, دین سے دوری کی یہ حالت ہے. جو ملا پیسہ اگر کہیں سے آنے والا ہو نا, آدمی سب بھول جاتا ہے, سب بھول جاتا ہے, اسے کچھ پتا نہیں رہتا. دیکھو قرآن میں اللہ کا گندگی ہے کہا, اور اللہ کے نبی نے وضاحت کی کیسی گندگی. اللہ کے نبی نے کہا یہ من عمل الشیطان, یہ شیطانی کھیل ہے. کیوں؟ اس لیے کہ شیطان یہی نہ چاہتا ہے آپ کو حلال سے ہٹا کر حرام کی طرف لانا چاہتا ہے. اور کیوں حرام کی طرف لانا چاہتا ہے اور یہ حرام شیطانی کام کیسے ہوتا ہے, اس کو ذرا آپ سمجھنے کی کوشش کریں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ایک حدیث میں الفاظ آئے, اللہ کے نبی نے فرمایا ما نبت من سحت فالنار اولا بها, جو جسم جو گوشت حرام مال سے پروان چڑھتا ہے نا, وہ جسم پھر جہنم ہی کے لائق رہ جاتا ہے. جو جسم حرام اور ناجائز کمائی سے یا ناجائز اور حرام چیزوں کو کھا کر پروان چڑھتا ہے, وہ جسم پھر جہنم کے لائق ہی رہ جاتا ہے. اہل علم نے اس حدیث کے ٹکڑے کی شرح کرتے ہوئے لکھا کہ جب آدمی حرام اور ناجائز طریقے سے مال کماتا ہے نا, تو یہ حرام مال کھانے کے بعد اس حرام مال سے بنا ہوا جسم, اس حرام مال سے بنا ہوا خون, اس حرام مال سے آئی ہوئی جسمانی طاقت, اس سے اللہ تعالیٰ آپ کو اللہ کی بندگی کرنے کی توفیق نہیں دیتا ہے. حرام مال جو گیا نا, وہ اپنی قیمت وصول کرتا ہے. وہ کیسا وصول کرتا ہے؟ ایسا وصول کرتا ہے کہ یہ حرام مال آپ سے حرام کاریاں ہی کرواتا ہے, اللہ کی مخالفتیں ہی کرواتا ہے, شریعت اسلامیہ کی خلاف ورزیاں ہی کرواتا ہے. اب آپ سوچو اللہ کے نبی نے قرآن میں کہا من عمل الشیطان, یہ جوا کھیلنا شیطانی کام ہے, تو شیطان یہی تو چاہتا ہے کہ آپ حلال کے بجائے حرام کمائیں, اور حرام کمانے کے بعد آپ کے جسم میں جو طاقت آ جائے وہ طاقت خود بخود شیطان کا سہارا بن جائے اور آپ اس طاقت کا غلط جگہ پہ استعمال کریں. اور تیسری بات اللہ کے نبی نے کیا اللہ نے کیا فرمائی, کہا لعلکم تفلحون. کوئی آدمی جوا کھیل کر سمجھتا ہے میں کامیاب ہو رہا ہوں, یہی نا آدمی سوچتا ہے میں لاٹری لگ گئی تو میں جیت گیا. اللہ تعالیٰ اس آیت میں جو بتا رہا ہے آپ لاٹری کھیل کر جیتے نہیں, پیسہ جیت کر بھی آپ اصل میں ہارتے ہیں, آپ ناکام ہوتے ہیں. کامیاب وہ ہوتا ہے جو جوے سے پرہیز کرتا ہے. جوا کھیلنے والا اور جوے میں جیتنے والا کامیاب نہیں ہوا کرتا. یہ دنیا ہے, دنیا والوں کے اصول ہیں جو تمہیں بتاتے ہیں کہ جوے میں تمہارا فائدہ ہے. اللہ نے کہا لعلکم تفلحون, اگر تم بچو گے تب کامیاب ہوگے. اس کا مطلب یہ ہوا بچے نہیں تو پھر چاہے دنیا کے اعتبار سے ہارو یا دنیا کے اعتبار سے جیت بھی جاؤ, اللہ تعالیٰ کے پاس یا اللہ تعالیٰ کے پاس جو شریعت اسلامیہ کے ضابطے ہیں ان کی روشنی میں تو آپ اور ہم ناکام کے ناکام ہیں, اس میں آدمی کامیاب نہیں ہوا کرتا ہے. میرے بھائیو قرآن مجید کی اس آیت کی روشنی میں جو مسئلہ سمجھ میں آتا ہے وہ یہ کہ آدمی کو جوے سے پرہیز کرنا چاہیے, جوے سے اجتناب کرنا چاہیے, جوے سے دور رہنا چاہیے. آج آپ کو میں بتاؤں جوا کہاں کہاں اور کیسے کیسے چلتا ہے. دیکھیں ہمارے سماج میں جوا اتنا زیادہ عام ہے, اتنی شکلیں ہیں کہ میں ساری شکلیں گنا نہیں سکتا. میں آپ کے سامنے چند نمایاں شکلیں ذکر کر دیتا ہوں, اس سے ملتی جلتی شکلیں آپ خود اپنے سماج میں ڈھونڈ سکتے ہیں. پرانا زمانہ تھا, گھوڑوں کی ریس ہوتی تھی, گھوڑ دوڑ ہوتی تھی, اور لوگ باقاعدہ گھوڑ دوڑ دیکھنے کے لیے جاتے اور گھوڑوں پہ پیسہ لگاتے, سٹا لگاتے کہ فلاں گھوڑا جیتے گا, اگر ہارا تو میرے 100 روپیے گئے, جیتے تو ایک کے مقابلے میں 10 تو مجھے 100 روپے کے بجائے 1000 روپیہ ملے گا, ایک کے مقابلے میں 20 تو 100 کے مدلے میں مجھے 2000 روپیہ ملے گا. یہ سٹا لگایا کرتے تھے پرانے زمانے میں لوگ. آج کا ہم ماحول بہت بدل گیا, آج آدمی کو ریس کورس جانے کی ضرورت نہیں, گھوڑ دوڑ میں جانے کی ضرورت نہیں, گھر بیٹھے اس موبائل نے لوگوں کے لیے اتنی آسانیاں پیدا کر دی ہیں کہ آج سارا سٹا سارا جوا آدمی گھر بیٹھے کھیلتا ہے. اور یہ جوا کہاں کہاں لگ رہا ہے معلوم ہے؟ موجودہ حالات میں سب سے زیادہ جلت لگی ہے یہ کرکٹ کے میچ اور میچوں سے جڑے ہوئے کھلاڑیوں کی ٹیم بنانا, اور ٹیم بنانے کے نام پہ ممبرشپ کے پیسے دینا. آپ 1 روپیہ بھی دے کر اگر اس میں حصہ لیتے ہیں آپ جوا کھیل رہے ہیں. بہت سارے لوگ کیا سمجھتے ہیں, اس کو نام پرائز کا دیا گیا, انعام کا نام دیا گیا. اللہ کے بندو سنو, انعام جو ہوتا ہے نا اس میں مقابلے میں شریک ہونے والا آپ جو ہیں وہ اپنا پیسہ نہیں لگاتے ہیں, آپ اپنا پیسہ نہیں لگاتے ہیں, آپ اپنی محنت اپنا کمال کوئی دکھاتے ہیں اس پہ آپ کو انعام ملتا ہے. یہ جتنے ایپ بنے ہوئے ہیں, جتنے زیادہ یہ سارے کھیل کے نام پہ بنے ہوئے ہیں,
یہ سب کا سب کھلا سٹا ہے، کھلا جوا ہے، اور اسلامی شریعت کی نظر میں حرام اور ناجائز ہے کہ کوئی آدمی ان میں کسی قسم کی حصے داری لے، کسی بھی قسم کی حصے داری لے. آپ ممبر آپ کیا کرتے ہیں، ایپ ڈاؤن لوڈ کر کے ایک مرتبہ ٹیم بناتے ہیں یا ایک مرتبہ ایپ ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد ایک ہی بار فیس بھرتے ہیں؟ لیکن جو فیس بھرتے ہیں یہ آپ کا لگایا گیا سٹا ہے، آپ کا لگایا گیا پیسہ ہے. ممبر شپ اس کا نہیں دیتا ہوگا، ممبر شپ کی فیس کے نام پہ لیتا ہوگا یا کسی بھی نام پہ، لیکن یہ ہے سٹا. ہوتا کیا ہے معلوم ہے، جوئے میں ایک ضابطہ ہے یاد رکھو، جوئے میں ہوتا کیا ہے معلوم، ایک معاملے پہ کئی لوگ شرط لگاتے ہیں اور شرط کے ساتھ وہ پیسہ لگاتے ہیں، شرط کا مطلب اپنا پیسہ بھی لگاتے ہیں. اس میں ہوتا یہ ہے کہ ایک جیتتا ہے سو ہارتے ہیں، ایک جیتتا ہے سو لوگ ہارتے ہیں. اور اسلامی شریعت کی نظر میں یہ جوا ہے کہ آدمی اتنے سارے لوگ پورے ہندوستان بھر سے اگر مان لیں ہندوستان کے اندر کتنی آبادی، 130 کروڑ کے لگ بھگ ہماری آبادی ہے، اس میں سے اگر آپ مان لیں کہ 10% لوگ بھی اگر اس میں حصہ لیتے ہو، ایک روپیہ بھی اگر وہ آدمی دیتا 13 کروڑ روپیہ اس کا ہو جاتا ہے، اور 13 کروڑ روپیے میں سے 1 کروڑ روپیہ آپ کو پرائز میں دے دیتا ہے، 12 کروڑ وہ کماتا ہے. یہ سٹا، یہی جوا ہے جو چل رہا ہے کرکٹ کے نام پہ، یہ سارا جو تماشا چل رہا ہے، یہ جو سٹا لگایا جا رہا ہے نا، یہ حرام اور ناجائز ہے. اللہ کے بندو اس سے پرہیز کرو. یہ انعام کے نام پہ ملے یا جوئے کے نام پہ ملے، اسلامی شریعت کی نظر میں یہ حرام اور ناجائز ہے، اس سے آدمی کو پرہیز کرنا چاہیے. یہ پہلی شکل ہے جو بہت زیادہ ہمارے اور آپ کے سماج میں عام ہے. دوسری شکل، ہمارے نوجوان یا ہمارے اپنے سماج کے افراد ایک دوسرے کے ساتھ کھیل کود میں مشغول ہوتے ہیں، کوئی بھی کھیل کود چلا آپس میں شرط لگاتے ہیں، میں جیتا تو تم کھلاؤ گے، تم جیتا تو میں کھلاؤں گا. اسلامی شریعت کی نظر میں یہ ناجائز ہے. یہ بھی سٹے کی ایک شکل ہے کہ آپ ایسے طے کریں کہ میں جیتا تو تم کھلاؤ، تم جیتے تو میں کھلاؤں. یہ جو دو طرفہ شرط رکھ کر کہی جاتی اسلامی شریعت کی نظر میں، یہ بھی جوئے کی ایک شکل ہے. تیسری صورت یہ ہے کہ ہمارے سماج میں چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے کچھ بھی مسئلہ ہوتا ہے، کچھ بھی مسئلہ، لگی شرط، آدمی کہتا ہے لگی شرط، ہاں لگ گئی شرط. یہ شرط نہیں لگی، آپ نے جو ہے سٹا لگایا ہے، آپ نے جوا کھیلا. یہ لگی شرط والا جو جملہ ہے نا، یہ لگی شرط والا جملہ اصل میں آپ کو سٹا کھلواتا ہے، آپ کو جوا کھلاتا ہے. اسی کی ایک شکل آپ دیکھیں، لاٹری جو ہمارے سماج کے اندر ہے، پہلے ہوتا تھا کہ لوگ لاٹری کے نام پہ باقاعدہ لاٹری خریدتے تھے، آج تو ہر چیز آن لائن ہوتی ہے، آن لائن لاٹری خریدی جاتی. آدمی روزانہ 10 روپیے 20 روپیے 25 روپیے دے کر لاٹری خریدتا تھا، زندگی بھر خرید کر آخر میں جا کے کبھی لاٹری لگ جائے آدمی خوش ہو جاتا تھا. یاد رکھنا، جتنے دن پیسے دیے نا وہ بھی حرام میں گئے، اللہ کے پاس جواب دینا ہوگا. اور اگر کسی دن جیت کر بہت زیادہ پیسہ آ گیا نا، تو وہ آئے ہوئے پیسہ بھی تمہارے لیے حرام اور ناجائز ہوگا، اللہ کے پاس جواب دہی کرنی پڑے گی. لوگ کیا کہتے ہیں معلوم ہے، لوگوں کی بھی عجیب عجیب منطق ہے، اپنا اپنا ضابطہ، اللہ کا دین اپنی جگہ پہ، ان کے اپنے دماغ اپنے ہی انداز میں چلتے ہیں. کہتے ہیں بھائی اتنی مرتبہ میں نے پیسہ لگایا ہارتا رہا نا، اب جب جیتا ہوں تو میرا ہی پیسہ واپس آیا ہے. نہیں، اسلامی شریعت کی نظر میں جتنی مرتبہ پیسہ لگا کر ہارے اس کا حساب الگ دینا پڑے گا، اور اس کے بعد جب جیت کر پیسہ آیا نا، وہ جیتے ہوا پیسہ بھی تمہارے لیے جیت میں حرام کا حرام رہے گا، اس کا بھی الگ حساب دینا پڑے گا. کیوں؟ اللہ کے نبی نے فرمایا وَعَمَّالِهِ مِنْ أَيْنَ اكْتَسَبَ وَفِيمَ أَنْفَقَ، یہ دو الگ سوال اللہ کرے گا، مال آیا تو کہاں سے آیا، جائز طریقے سے آیا؟ اور اگر مال لگایا خرچ کیا تو کہاں خرچ کیا، صحیح جگہ پہ خرچ کیا؟ یہ جو برابری کی بات کرتا ہے نا آدمی، اتنا سارا میں نے کیا، اسلامی شریعت کی نظر میں یہ ناجائز اور حرام ہے میرے بھائیو. میرے بھائیو اسی طرح جوئے کی جو شکل آج رائج ہے، ان میں سے ایک وہ شکل بھی ہے جو آپ کے میرے موبائل پر میسج کی شکل میں آتا ہے کہ اگر آپ فلاں سوال کا صحیح جواب دے دیں گے تو آپ اتنے 1000 روپیے اتنے 1,00,000 روپیے جیت سکتے ہیں. آپ جواب دیتے ہیں، اس میسج کی قیمت وصول کی جاتی ہے. یہ آپ کا لگایا گیا سٹا ہے، یہ آپ سے لیا گیا پیسہ ہے. جو آپ جواب دیتے ہیں اس کی قیمت، اگر میسج آپ کا فری ہوگا، ایسے جو سوالات آتے ہیں ان پر آپ سے پیسہ لیا جاتا ہے، چاہے 50 پیسہ لے آپ سے، 50 پیسہ بھی لیتا ہے. آپ 50 پیسہ لگا کر اس لاٹری میں، اس ڈرا میں آپ شامل ہو رہے ہیں، یہ جوا آپ کھیل رہے ہیں. آج موبائل کے پر کتنے سارے بھائیوں کے پاس میسیجز نہیں آتا، سب کے پاس میسج آتا ہے کہ آپ اگر فلاں سوال کا جواب دیں، اور جواب بھی اتنا آسان کوئی کمال نہیں، دلی ہندوستان میں ہے کہ پاکستان میں ہے، یہ سوال ہوتا ہے اور آپ کو جواب دینا ہے، اس پر آپ کو انعام ملے گا. لیکن کیسے انعام ملے گا؟ آپ کو ملے گا کہ آپ
उसमें जो है हिस्सा लें, और जब आप मैसेज करते हैं उस मैसेज की अलग से कीमत कट होती है, और यही कीमत असल में आपका लगाया गया सट्टा है। और आप जैसे करोड़ों लोग लगाते हैं उसमें से दो चार करोड़ लोगों में बांटकर बाकी पैसा वो जो सट्टा चला रहा है वो आदमी ले जाते हैं। इस्लाम की नजर में ये जुआ है जो हम और आप खेल रहे हैं। और इसी तरह ये टीवी पे जो मुख्तलिफ प्रोग्राम आते हैं, प्रोग्रामों में आपसे कहा जाता है आपको जवाब देना है, आपको शरीक होना है, और उस जवाब देने में आपके फोन कॉल की कीमत अलग होती है, नॉर्मल कॉल के मुकाबले में ज्यादा पैसा लिया जाता है। या अगर नॉर्मल ही कॉल है लेकिन आपके कॉल का पैसा अगर उस अकाउंट में जाता है, उसके पास जाता है, इस्लामी शरीयत की नजर में यह जुआ है, आदमी को इस किस्म के मुकाबलों में शिरकत नहीं करनी चाहिए। मेरे भाइयों, ये सारी वो सूरतें हैं जो आज के हमारे अपने माहौल के अंदर जुए को रिवाज दे रही, और हम और आप अपने जमाने में इसको अपनाए हुए हैं। कितने सारे मुसलमान हैं, कितने सारे नौजवान हैं जो इस किस्म के जुए में सट्टे में मुबतला हैं और अल्लाह तबारक व तआला के दीन की मुखालफत के मुर्तकिब हो रहे हैं, अल्लाह तबारक व तआला के दीन की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। भाइयों याद रखो, जुआ हराम है, जुआ हराम है, इसमें पैसा लगाना हराम है, और इससे आए हुए पैसे को कमाना या उसका इस्तेमाल करना हराम है, लगाना भी हराम है, और पैसा मिल जाए तो उसे इस्तेमाल करना भी हराम है। आदमी को इससे परहेज करने की कोशिश करनी चाहिए। भाइयों याद रखो, ये जुआ है ना, ये असल में एक लत है। जैसे शराबी को लत लग जाती है ना, शराबी को जब नशा चढ़ जाता है, आपको बताऊं, इंसानी दिमाग पर रिसर्च करने वालों ने लिखा है कि जिस तरह शराब के आदि इंसान के दिमाग पर एक नशा तारी रहता है और एक मुकर्रर वक्त में उसे वो न मिले, उसको न मिले तो आदमी की दिमागी हालत डिस्टर्ब होने लगती है, का जुए के आदि इंसान की हालत भी यही होती है कि उसके दिमाग का एक हिस्सा उससे मुतासिर ऐसे होता है कि मुकर्रर वक्त पर अगर वो ना लगे, वो ना चट, अगर न ले, सट्टा न लगाए, अगर जुआ न खेले तो फिर इंसान बेचैन होने लगता है, और यहां से फिर इंसान की इनफिरादी जिंदगी में, उसकी अपनी घरेलू जिंदगी में और समाज में हजार खराबियां जन्म लेती हैं, बेशुमार खराबियां जन्म लेती हैं। किसी चीज के गलत होने के लिए अल्लाह का यह कह देना कि हराम है, फजतनी वो, इससे बच जाओ, ये काफी है। लेकिन अगर आप समझना मजीद चाहते हैं तो अल्लाह ताला ने खुद बयान फरमाया, कहा انما يريد الشيطان ان يوقع بينكم العداوه والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاه। अल्लाह ने तीन चीजें जिक्र की। अल्लाह ने कहा शैतान क्या चाहता है, कहा शराब के मामले में भी, जुए के मामले में भी शैतान चाहता यह है कि तुम्हारे दरमियान दुश्मनियां पैदा करे। आदमी जब शराब पी लेता है तो आदमी की अकल माफ हो जाती है और फिर आदमी भला बुरा कहते, यहां से दुश्मनी की बुनियाद पड़ती है, और ऐसे ही जुआ लोगों के दरमियान दुश्मनियों को बढ़ाता है। आप यकीन करो, 10 लोगों ने अगर सट्टा लगाया, शर्त लगाई, एक आदमी जीत गया, 9 लोग हारते हैं, तो आप क्या समझते हैं 9 लोगों को बहुत खुशी होती है कि कोई जीत गया? इंसानी तबीयत के खिलाफ है यह बात। 9 के 9 लोगों के दिलों में यह शिकायत होती है, नाराजगी होती है कि हमारा पैसा उसके पास चला गया। यह एहसास आदमी को उस वक्त नहीं होता जब खुद जीते, यह एहसास आदमी को उस वक्त होता है जब सामने वाला जीत जाए। और आप जानते हैं जब कभी ऐसा होता है तो आदमी के दिलों में नफरतें पनपने लगती हैं। अब इसके बाद क्या होता है, नफरत की बुनियाद पड़ गई, आदमी कहता है दोबारा खेलो मेरे साथ, इसलिए कि उसे यकीन है पहले हार गए दूसरी बार जीतूंगा, दोबारा खेलना चाहता है। अब अगर वो दोबारा खेलने के लिए तैयार ना हो, लड़ाई हो जाती इसी बात पे, इसी बात पे लड़ाई हो जाती है, हमारा पैसा लेकर तुम नहीं ले जा सकते, तुम्हें खेलना पड़ेगा। आदमी खिलाता है, दुश्मनियों की बुनियाद यहां से पड़ने लगती है। और दूसरी तरफ खराबी क्या होती है मालूम है आदमी को, जुआ एक ऐसी चीज है, आदमी हारता ज्यादा जीतता कम, इसमें याद रखो यह साबित। आप ऐसा कभी नहीं हो सकता कि एक आदमी हमेशा जीतता हो, हां इल्ला ही के जुए में धांधली करके जीते तो जीते, लेकिन जुए की अल्लाह की जो तये है, अपनी रूह है, उसका तरीका ही है कि एक आदमी 10 बार हार कर एक बार जीतता है, 4 बार हार के एक बार जीतता है, इसमें आदमी हारता ज्यादा है जीतता कम है। और यह भी हकीकत है कि ज्यादा लोग हारते हैं, एक आदमी, दो आदमी या चंद लोग जीते। इस्लामी शरीयत की नजर में ऐसे मामला समाज में नफरतों को बढ़ाने वाले, दुश्मनियों को बढ़ाने वाले होते हैं। और आप जानते हैं जुआ खेलने वाला आदमी क्या करता है मालूम, कई खराबियां उसके अंदर जन्म लेते। सबसे पहले तो यह कि जुए की लत लग जाती है, एक बार हारा है, वह हारा हुआ पैसा निकालने के नाम पर दूसरी मरतबा हारता है,
پھر دو بار ہارے ہوئے پیسے کو نکالنے کے نام پہ تیسری مرتبہ ہارتا ہے، پھر چوتھی مرتبہ ہارتا ہے، یہی ہارتے ہارتے یہ نوبت بھی آتی ہے کہ آدمی اپنا سب کچھ لوٹا بیٹھتا ہے، سب کچھ لوٹا بیٹھتا ہے، اپنا پیسہ، اپنی جائیداد، حتیٰ کہ اپنا کاروبار ڈبا دیتا ہے، اپنا کاروبار ڈبا دیتا ہے۔ اور آپ جانتے ہیں اس ملک کی تاریخ میں ایسے واقعات بھی ہیں کہ لوگوں نے اپنی بیویوں کو تک شرط پہ لگا کہ بیویاں ہارے ہوئے لوگ یہاں رہیں۔ اس ملک کی تاریخ میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ جو نے لوگوں کو ایسی لت لگائی کہ اس لت میں جیتنے کی آرزو میں، یہ جیتنے کی کوشش میں لوگوں نے اپنی بیویوں کو شرط پہ لگا کے شرط ہاری اور اپنی بیویاں دوسروں کے حوالے کرنے پہ تیار ہو گئے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں یہ سب پرانے قصے؟ آج کے ہمارے سماج میں یہ سب کچھ ہوتا ہے، آپ اگر جائزہ لے کر دیکھو، آج آپ لے کر دیکھو، آدمی سب کچھ ہارنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے، یہ لت ہے، یہ آدمی کی دیوانگی ہے۔ کئی مرتبہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہر بار آدمی توبہ کرتا ہے، نہیں کھیلوں گا، پھر دوسرے دن وہ کہتے ہیں ہاتھوں میں کھجلی ہونے لگتی ہے، طبیعت میں بے چینی ہونے لگتی ہے، وہ جو دماغ میں اثر بیٹھا ہوا نشے کی کیفیت اور لت لگی وہ آدمی کو اپنی طرف کھینچتی ہے، آدمی اس میں ڈوبنے لگتا ہے، یہ خرابی ہے۔ اور اسی کے نتیجے ایسا بھی ہوتا ہے جب اپنا سب کچھ گوا دیتا ہے، جوئے کی خاطر آدمی چور بن جاتا ہے، جوئے کی خاطر آدمی چوری کرنے پہ آمادہ ہو جاتا ہے۔ جس دکان پر یا جس کمپنی میں، جس مقام پر آج تک زندگی بھر امانت داری کے ساتھ کام کیا تھا نا، جوئے کی لت میں چوری کرتا ہے، اور چوری کرتے ہوئے بھی نیتیں کیسی ہوتی، آپ اسے فرضی بات نہ کہیں، یہ واقعہ ہے جو مجھے پتا ہے، میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ لوگ ہم سے سوالات پوچھتے ہیں، اس نے بتایا، میں جو بتا رہا ہوں سچا واقعہ، کہا میں نے چوری کی، اور چوری کرتے وقت نیت کیا تھی، مالک کو پتا نہیں چلے گا، میں جیت جاؤں گا تو پیسہ لا کر جتنا پیسہ اٹھایا تھا اتنا پیسہ چپکے سے واپس رکھ دوں گا، میں جو ہے چور نہیں ہوں، بس مجھے اپنا پیسہ نکالنے کے لیے پیسہ چاہیے۔ نتیجہ کیا ہوا، وہ جو چوری کیا تھا وہ بھی ہار گیا، اور پھر پہلے کہتا مجبوری میں چوری کی، پھر میری مجبوری اس قدر بڑی مجبوری بن گئی کہ چوری پہ چوری کرتا گیا۔ ایسے بھی ہوا، ایک صاحب نے فون کیا، اپنے حالات سناتے ہوئے انہوں نے کہا ایسے بھی ہوا، میرا اپنا ساتھی زندگی بھر کی جائیداد پیسہ جو بھی تھا بیچ کر، اس کا امریکہ جانے کا ویزا لگا ہوا تھا، ٹکٹ کا پیسہ رکھا ہوا تھا، میں نے اس سے کہا 8 دن کے لیے مجھے دو دے دے، دوستی محبت کا واسطہ دے کر لیا، اور وہ پیسہ بھی میں ہار گیا۔ اب صورت حال یہ ہے، اس کو بتاتا ہوں وہ خودکشی کر لے گا، وہ کہہ رہا مجھ سے کہ اس سے بتا رہا ہوں خودکشی کر لے گا، دینا چاہتا ہوں تو دینے کے لیے میرے پاس کچھ نہیں۔ اللہ کے بندو، یہ آدمی کو چور بناتی، یہ آدمی کو ڈاکو بناتی، یہ آدمی کو دھوکے باز بناتی ہے، یہ جوئے کی لت آدمی کو اپنے اخلاق سے گراتی ہے، آدمی کو ظالم بناتی ہے۔ اتنا ہی نہیں، اور کئی ایسے بھی ہیں کہ جب ہارنے کا احساس شدید ہوتا ہے یا پھر سامنے والے کے پاس سے پیسہ لینا ناممکن ہو جاتا ہے، اور کئی بار لوگ، آپ جانتے ہیں نا جوئے کی دنیا، آپ بھی سمجھتے ہیں، کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ آدمی اعتماد پہ کر شرط لگا دیتا ہے، کوئی بات نہیں ہاروں گا تو دے دوں گا، اور سامنے والا آپ کا ہارا ہوا پیسہ وہ آپ سے لینا چاہتا ہے، آپ دے نہیں سکتے، تو آدمی کو شیطان آ کر یہاں سمجھاتا ہے پیسہ تو دے نہیں سکتے۔ آسان راستہ یہ ہے کہ سامنے والے کو ہی ختم کر دو، آدمی قاتل بھی بن جاتا ہے، آدمی قاتل بھی بن جاتا ہے۔ کتنی مثالیں آپ کو چاہیے، لوگوں نے جوا کھیلا، ہار گئے، اب ہارنے کے بعد اس سے پیسہ واپس لینا چاہتے ہیں، قتل کر دیا، قتل کر دیا تاکہ وہ ہارا ہوا پیسہ واپس مل جائے، یا پھر ہار گئے، اب آدمی کی ذمے اور بھی پیسہ دینا ہے، دینے کے لیے کچھ نہیں، سامنے والا بار بار پریشان کر رہا ہے، ڈرا رہا ہے، دھمکا رہا ہے، بڑے بڑے لغنڈوں کو بھیج رہا ہے، اصولی کے لیے بھیج رہا ہے، آدمی سوچتا ہے ایسی زندگی سو اچھا ہے، اس کو ہی ختم کر دو، کیا ہوگا، یا تو نہیں پکڑا جاؤں گا، پکڑا جاؤں گا تو 2-4 سال جیل میں رہ کے آ جاؤں گا، قتل بھی کر دیتا ہے۔ میرے بھائیو، یہ جوا لوگوں کو ایسی برائیوں میں لے جاتا ہے جس کا آپ کو اندازہ بھی نہیں۔ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے نبی نے فرمایا، جو آدمی غیر اللہ کی قسم کھاتا ہے اس کو چاہیے کہ لا الہ الا اللہ کہے، اور جو آدمی ومن قال لاخیہ تعال اقاملک، اگر کوئی آدمی اپنے بھائی سے کہتا ہے ہم جوا کھیلیں گے، تو سب سے پہلی فرصت میں آدمی کو چاہیے کہ کچھ صدقہ کر دے، اس کا کفارہ یہ، ایک تو توبہ کرے نہیں کھیلے، لیکن زبان سے تو آ گیا نا جملہ، دعوت تو دے دی نا، اس دعوت کا کفارہ یہ ہے، اس بلانے کا کفارہ یہ ہے کہ آدمی اللہ کی راہ میں کچھ صدقہ کر دے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس بات کا ہم اور آپ کو حکم دیا ہے۔ میرے بھائیو، ہمارے اور آپ کے سماج کے اندر یہ جوا اور جوئے کی لت اور اس کے نقصانات کی اگر بات کریں، بات بہت دور تک جائے گی، بڑے نقصانات اس کے ہیں، اور ان سب سے بڑا نقصان کیا ہوتا ہے معلوم آپ کو،
जुआ जिस समाज में जड़ पकड़ने लगता है वहां नाकारा लोग बहुत ज्यादा बढ़ने लगते हैं, मेहनत मजदूरी करने वाले फिर खत्म होने लगते हैं। एक तो जो पहले से बेकार थे, बेरोजगार थे, वो वैसे ही तमन्ना में जीने वाले कि आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, मैं जीतूंगा, मैं जीतूंगा, मैं जीतूंगा, इसी जीतने की आरजू में आदमी बेरोजगार बन जाता है, मेहनत कभी नहीं करता ऐसा आदमी। और उतना ही नहीं, जो मेहनत करने वाले लोग हैं, मेहनत करने वाले लोग भी ये सोचते हैं इतनी मेहनत करके, सुबह से शाम तक मेहनत करके 1000 रुपया कमाने से तो अच्छा है 200 रुपया लगाते जाएंगे, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, मेहनत करने वाले भी इसी लत में पड़ जाएंगे, समाज के अंदर बेरोजगारी आम हो जाएगी, समाज के अंदर नाकारा बेकार लोग जिनके पास कोई काम नहीं, कोई मसरूफियत नहीं, कोई जरिया आमदनी नहीं, ऐसे लोगों की कसरत हो जाएगी। इसलिए इस्लामी शरीयत की नजर में ऐसी चीजों से परहेज करना हमारी और आपकी जिम्मेदारी बनती है कि नाकारा लोग हद से ज्यादा बढ़ते चले जाएंगे, और जब समाज में नाकारा लोग हद से ज्यादा बढ़ जाते हैं ना, तो फिर समाज में जराइम की बुनियाद पड़ने लगती है। और आपको बताऊं, इसी के नतीजे में दोस्तियां दुश्मनी में बदल जाती हैं, इसी के नतीजे में ताल्लुकात खराब होने लगते हैं, इसी के नतीजे में समाज में माली मामलात के अंदर ऊंच नीच आने लगती है। मेरे भाइयों, वक्त इजाजत नहीं देता कि मैं जुए के बारे में बहुत ज्यादा खराबियों का आपके सामने तذکرہ करूं, लेकिन यह कम अज कम आपके सामने रखना चाहता हूं। अल्लाह ने फरमाया, इन्नमा युरीदु शैतानु युकिअ बैनकुमुल अदावा, शैतान चाहता यह है कि तुम्हारे दरमियान दुश्मनी डाल दे। ये जो जुआ और शराब है ना, इसके जरिए तुम्हारे अंदर दुश्मनी डालना चाहता है। वह यसुद्दकुम अन ज़िक्रिल्लाह, और इस लत का लगाने के बाद तुम्हें अल्लाह के जिक्र से रोक देना चाहता है। वह अनिस्सलाह, नमाज से भी तुम्हें रोक देना चाहता है, इसलिए कि जिस आदमी को लत लग जाती है ना, फिर वो उसी का दीवाना होकर रह जाता है। और मैं बात कहूं, बात याद आ गई, पहले ही कहनी चाहिए थी, एक बहुत बड़ी लत हमारे समाज में, ये जो कैरम बोर्ड जो खेला जाता है ना, कैरम कैरम जो खेला जाता है, ये भी इसके अंदर भी जुआ, शर्त लगाकर खेला जाने वाला कोई भी गेम हो, ये सारी की सारी बुराइयां हैं। अल्लाह ने कहा, फहलन तुम मुंतहून, लोगों क्या तुम इन सब से बचोगे कि नहीं बचोगे, रुकोगे कि नहीं रुकोगे। अल्लाह ताला ने सवाल पूछा है, मोमिनाना जवाब ये है कि अल्लाह हम रुक गए, हम बाज आ गए, तौबा की हमने, आज के बाद इस चीज को हाथ नहीं लगाएंगे। मेरे भाइयों, बात बहुत लंबी होगी अगर तफसीलात में मैं जाऊंगा, लेकिन एक बात और मैं कहना चाहता हूं खुतबे के इख्तिताम से पहले, यह जुए की लत अचानक आदमी को नहीं लगती है, यह जुए की लत आदमी को अचानक नहीं लगती है। अक्सर व बेशतर आज के माहौल में ये जो मोबाइल पे गेम्स खेलने का जो रुझान चला है, मोबाइल पे जो फ्री के गेम खेलते हैं, जो आदमी गेम खेलने का आदि होता है, यही आदत बचपन से लड़कपन, लड़कपन से जवानी में ले जाती है, और जवानी में जब आदमी के पास, मैंने जैसे कहा, बेरोजगारी की या ज्यादा माल कमाने का लालच आ जाए, तो यही गेम खेलने की आदत उसे बहुत बड़ा जुआड़ी बना देती है, जुआ खेलने वाला बना देती है। इसलिए खुद अपनी हिफाजत करने के लिए, अपने बच्चों की हिफाजत करने के लिए, इस बात का ख्याल रखो कि ये जो मोबाइल के गेम्स हैं, जिन गेम्स पे उनको अवार्ड मिलता है, रिवार्ड मिलता है, जिस गेम पे उनको काइंस मिलते हैं, इनाम मिलता है, वगैरह मिलता है वगैरह, ये जुए को रिवाज देने के रास्ते हैं, ये जुए को आगे बढ़ाने के रास्ते हैं। शुरू में ये मुफ्त में शुरू किए जाते हैं, रफ्ता रफ्ता आदमी जब उसका आदी हो जाता है तो उसी में फिर पैसा लगाकर खेलने का दरवाजा खोला जाता है, या ना भी हो तो आमतौर पे इसका आदी हो जाने के बाद इंसान सट्टा लगाने, जुआ खेलने की तरफ चला आता है। इसलिए भाइयों, ये जो गेम्स बने हैं, इन गेम्स से परहेज करो। इस्लामी शरीयत की नजर में खेलकूद जायज अमल है, लेकिन खेलकूद वहां तक जायज है जहां से उसके अंदर कोई खराबी जन्म ले, जहां से उसके अंदर कोई बुराई जन्म न ले। कोई आदमी इस कदर आदी हो जाए, जहां बैठा मोबाइल चल रहा है, गेम पे गेम, गेम पे गेम चल रहा है, आप यकीन करो, आप ये गलत रास्ते की इब्तिदा पे खड़े हो, आप ये गलत आदत के ऊपर खड़े हो। आपके बच्चे, आपके दोस्त, आपके अहबाब, आपके मिलने मिलाने वाले, अगर आपको देखकर भी अगर जुए की लत में मुब्तला हो जाते हैं, आप कह सकते हैं ना, मैं तो सिर्फ थोड़ा खेलता हूं, लेकिन आपको देखकर कोई और खेले और वो जुए की लत में लग जाए, तो आप तो सबब बन गए उसके, अल्लाह के पास जवाबदेही करनी पड़ेगी। मेरे भाई, मैं जो बात आपको कहना चाहता हूं वो ये कि समाज के अंदर ये जुए का रिवाज दरअसल माली एतबार से कौम मिल्लत की तबाही है, बेरोजगारी, बेकारी, नाकारा लोगों का इजाफा करेगी। और जिंदगी भर याद रखना, मेहनत का कोई शॉर्टकट नहीं हुआ करता मेरे भाई, मेहनत जो होती है ना, इसका कोई शॉर्टकट नहीं है।
आदमी मेहनत से जो कर सकता है किसी और रास्ते से वो नहीं कर सकता। और याद रखो, मेहनत करोगे तो जो कमाओगे उसमें बरकत होगी और तुम्हारी मेहनत खुद इबादत करार पाएगी। और मेहनत से बचने के लिए ऐसे शॉर्टकट मुख्तसर रास्ते, जुए के रास्ते अपनाओगे, बेरोजगारी भी आएगी, अल्लाह ताला के पास जवाबदेही भी करनी पड़ेगी। हज़ीरे गिरामी, मुझे और ज्यादा कुछ नहीं कहना, बुनियादी तौर पर यह पैगाम आप हजरात और ख्वातीन को देना था कि ये जो जुआ है किसी भी शक्ल में आप शर्त लगाते हैं, पैसा कमाना चाहते हैं, तो इस्लामी शरीयत की नजर में हराम और नाजायज है। और इस हराम और नाजायज काम से बचने की हम और आपको कोशिश करना चाहिए, इसलिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने कहा फजतनिबू, तुम बचो, और अल्लाह ने कहा फलन तुम मुंतहून, क्या तुम इससे रुकने वाले हो कि नहीं रुकने वाले हो। अल्लाह ताला के इन दोनों अहकाम का यह लाजिमी तकाजा है कि मुसलमान की हैसियत से हम इससे परहेज करें, और न सिर्फ खुद परहेज करें, अपने समाज और मुआशरे में, अपनी बस्ती मोहल्ले में जो लोग कर रहे हैं, आपके अपने दोस्त अहबाब हैं, आपके अपने मिलने मिलाने वाले, आपके अपने पड़ोसी हैं, आपके अपने कारोबार के शरीक और पार्टनर हैं, आपके अपने साथ उठने बैठने वाले, और कुछ नहीं तो आपके अपने जानकार वाकिफेकार होंगे ना, उनको बताओ कि यह हराम और नाजायज है, क्या कमा लोगे। बहुत ज्यादा जुए में आदमी, मैंने बताया ना, याद रखो हर जुआड़ी की जिंदगी का खुलासा यही है, वो गवाता बहुत है या तो कमाता बिल्कुल नहीं, और कभी कमाया तो इक्का दुक्का कोई कमाता है। और जुआड़ियों की जमात की सच्चाई ये है, इनमें 99 बेवकूफ बनते हैं और 100 आदमी भी 10 बार बेवकूफ बनकर एक बार आदमी कामयाब होता है। और इस्लाम आपको ऐसी जिंदगी जीने वाला मुसलमान नहीं बनाना चाहता। मुसलमान एक समझदार इंसान अपनी मेहनत और अपनी कोशिश के बल पर जीता है, अल्लाह के फजल करम के बाद उसकी अपनी जिंदगी के अंदर वो किसी और के रहमकरम पर या महज किस्मत के भरोसे जीने वाला नहीं हुआ करता। उसकी किस्मत अल्लाह ताला की लिखी हुई किस्मत उसकी अपनी मेहनत और कोशिश के साथ जुड़ी होती है। ये एक मुसलमान इसको समझकर अपनी जिंदगी में इसका पाबंद हुआ करता है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात और ख्वातीन को जो कुछ बातें मैंने कही सुनी हैं, अल्लाह ताला इनको समझने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला जुए का खात्मा फरमाए, जुए की लत से हम सबको बचा ले। अल्लाह तबारक व तआला इस गुनाह से बचा ले, इस खराबी से बचा ले, और इस जुए के जो नुकसान हमारी अपनी इंफिरादी जिंदगी में समाज सोसाइटी पर मुरतब होते हैं, अल्लाह ताला इन सब से हम और आपको बचा ले। अल्लाह ताला जब तक दुनिया में रखे ईमान और इस्लाम पर कायम रखे, और जब अपने पास बुलाए तो ईमान की हालत में बुलाए। आमीन। वा आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।